مرشد علی، میرا امام، مجھے رزق دینے والا، مجھے بیٹے دینے والا، زندگیاں دینے والا، سزا دینے والا، نبی بھیجنے والا، کتابیں نازل کرنے والا ہو، آسمان بنانے والا میں علی ہو، زمین بچھانے والا میں علی ہو، چاند بنانے والا میں علی ہو، سزا دینے والا میں علی ہو، سر ہلانے والا زندہ باد ہے، سزا دینے والا میں علی ہو، رزق دینے والا میں علی ہو، نبی بھیجنے والا میں علی ہو، کتابیں نازل کرنے والا میں علی ہو، یوم معاشر عدل کی مسند پر میں علی بیٹھ کر تمہارا عدل ہو جائے جیندہ دن آوے ممبر دے جیسا شیخ بیان کرے ایک ایک روائی اور ایک ایک مصرے سو سو آیات قرآن دا قتل ہے آج ممبر دے علال ایران منے کھڑے آدھیں بغیر خوف تردید ممبر دے کھڑے آدھیں جو کوفہ دے ممبر دے علی بیٹھے آدھیں چکمے مادری تصویرہ بنامن والا میں علی ہا جدہ قرآن پر یہ خالق فرما رہے ہو اللذی یصبرکم فی الارحام کیف یشاء کریم آدھے شکم مادر تصویرہ بنامر والا میں اللہ ہاں تو ترجمہ نال قرآن پڑے ہاں تا پتہ لگے ہاں توحید کیا نبوت کیا ہے امامت کیا ہے اجتا لوگ علال اعلان جو خالق آدم علی ہے اجتا لوگ علال اعلان کھڑے آدھے جو 14 اولاد آدم ہی نہیں اجتا بندے علال اعلان کھڑے آدھے جو آدم دا خالق بھی علی ہے اج تو بندے کھڑے آدھے ممبر کوفہ دے علی بیٹھے آدھے انبیاء نو نازل بھیجن والا میں ہاں کتاباں نازل کرن والا میں علی ہاں بادشاہ برساون والا میں علی ہاں ہائے جدا قرآن پر یہ خالق آدھے رازق بھی میں ہاں خالق بھی میں ہاں اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنی کریم آدھے خالق بھی میں ہاں مصور کائنات بھی میں ہاں مدبر کائنات بھی میں ہاں قرآن ترجمہ نال پڑھیے ہاں تا پتہ لگے ہاں جو تشیع دی حقیقت کیا ہے 14 دا فرمان کیا ہے یا تو خدا را قرآن نو اپنی محافل دا حصہ بنا قرآن نو اپنے معمولات زندگی دا حصہ بنا ترجمہ قرآن پڑھن دا عادی بن کیڑا وڈا قاری قرآن ہا بطول دا پتر گھر کر بنا سر نو کے سنا کدا ناز نقیدہ کر میں بڑا مسیب خان میں بڑا ماتنی میں بڑا علادار تو تے میں کتنا رسائیں یرنی اس بہن یرن اس بیمار پتر بہن کفن تا یرنی پتر 34 سال رنا تیرو رو کیا دیو کج گئی شبیر دو درد نہیں بھل دے ہک تیرا وان دیا دریاں دیا گدھیاں تو تسا کرنا